کراچی کے ایک بینکر دوست ہیں جنہیں کچھ عرصہ پہلے تک تحریک انصاف اور عمران خان سے بے پناہ امید تھی کہ وہ اقتدار میں آ کر پاکستان کے ہر درد کا مداوا کر ڈالیں گے۔ اس امید میں انہوں نے گزشتہ 5 سالوں میں اپنے طور پر وہ سب کچھ کیا جو عمران خان کو اقتدار میں لانے کے لیے کر سکتے تھے۔ جیسے ہی عمران خان وزیر اعظم بنے، اس بینکر دوست نے مجھے فون کیا اور کہا، اب آپ دیکھیے گا پاکستان میں کس طرح تبدیلی آتی ہے۔ جب تبدیلی حکومت نے ستمبر 2018 میں اپنا ضمنی بجٹ پیش کیا تو میں نے دنیا ٹی وی پر اپنے پروگرام میں کہا کہ تحریک انصاف سے ٹرین چھوٹ گئی ہے، اب عمران خان معاشی مسائل میں الجھتے چلے جائیں گے۔ میرا تبصرہ سن کر انہوں نے مجھے فون کیا اور فرمایا، میں آپ سے اس حد تک متفق ہوں کہ یہ ایک کمزور بجٹ ہے، مگر اب دیکھیے گا کہ آئندہ حالات ٹھیک ہو جائیں گے۔ میں نے صرف اتنا عرض کیا کہ آپ کی آئندہ کا انتظار کر لیتے ہیں۔ وقت گزرتا رہا اور پھر اس حکومت کے ہاتھوں جو ہماری معیشت کا حال ہوا وہ سب کے سامنے ہے۔ 2 دن پہلے انہی دوست کا دوبارہ فون آیا، وہ رو دینے والے لہجے میں بات کر رہے تھے۔ ان کا خیال تھا کہ عمران خان کے ہاتھ سے کھیل نکل چکا ہے۔ وہ کہہ رہے تھے، میں سرمائے کی منڈی میں کام کرتا ہوں، اس منڈی میں عمران خان کی ساکھ تباہ ہو چکی ہے، ملکی اور غیر ملکی ساہوکار اب انہیں ایک دھیلا بھی نہیں دیں گے اور ان کا خون پی جائیں گے۔ میں مانتا ہوں کہ معیشت کے بارے میں آپ کا تجزیہ درست اور میرا غلط تھا۔ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ میں نے عمران خان کا ساتھ دے کر اس ملک کے ساتھ زیادتی کی ہے، میں خود کو معاف نہیں کر پاؤں گا۔ یہ کہہ کر انہوں نے روتے ہوئے فون بند کر دیا۔ عمران خان کی حکومتی کارکردگی پر مایوسی کی یہ مثال جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہے، محض ایک فرد تک محدود نہیں بلکہ بدقسمتی سے ایک عمومی رائے کی شکل اختیار کر چکی ہے۔ ہمارے وہ نوجوان بچے بچیاں جنہوں نے عمران خان کو اقتدار میں لانے کے لیے اہم ترین کردار ادا کیا تھا، بطور وزیر اعظم ان کی اور ان کے وزراء کی کارکردگی دیکھ کر جھنجھلاہٹ کا شکار ہو رہے ہیں۔ نوجوانوں میں یہ احساس جڑ پکڑ چکا ہے کہ وہ دھوکے کا شکار ہوئے ہیں۔ ان نوجوانوں کو ہر معاشی مشکل پر حکومت کی طرف سے الزام پچھلی حکومتوں پر ڈال دینے کی روش ابتدا کے 2-4 ماہ تک تو درست لگتی تھی، لیکن اب 9 ماہ بعد بھی جب پچھلی حکومت پر ملبہ ڈالا جاتا ہے تو انہیں حکومتی دلائل کھوکھلے محسوس ہوتے ہیں۔ معاشی مشکلات کے بارے میں حکومتی بیانیاں اب اتنا کمزور پڑ گیا ہے کہ خود وفاقی وزراء برسر عام اس کا دفاع کرنے سے قاصر ہیں۔ مجھے ذاتی طور پر وفاقی اور صوبائی وزیروں نے بتایا ہے کہ وہ ٹی وی پر آ کر اپنی حکومت کا دفاع کرنے کی ہمت ہی نہیں کر پا رہے۔ 2 مہینے پہلے کی بات ہے کہ وزیر اعظم کے ایک قریبی ساتھی نے میرے سامنے دعویٰ کیا تھا کہ آئندہ مالی سال کے بجٹ میں ہم اصل تبدیلی دکھائیں گے۔ IMF سے معاہدے کے بعد میں نے انہیں ان کا دعویٰ یاد دلایا تو انہوں نے نظریں جھکا کر کہا، اب ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ ان کا جواب بتا رہا تھا کہ وہ بھی اتنے ہی مایوس ہیں جتنے ان کے ووٹر۔ کیا یہ طے ہو گیا ہے کہ عمران خان اب وہ تبدیلی نہیں لا سکتے جس کا خواب انہوں نے عام آدمی کو دکھایا تھا؟ تمام تر مشکلات اور عمران خان کی ٹیم کی کمزوریوں کے باوجود مجھے لگتا ہے کہ یہ خواب اب بھی شرمندہ تعبیر ہو سکتا ہے، بشرطے کہ حکومت اپنی توانائیاں صرف 5 نکات تک محدود کر دیں۔ سب سے پہلا نقطہ تو یہ ہے کہ حکومت سیاسی معاملات پر خاموشی اختیار کرے۔ اپوزیشن کے الزامات اس وقت زیادہ بامانی ہو جاتے ہیں جب حکومتی وزراء قطار اندر قطار ان کے جواب دینے لگتے ہیں۔ اگر ان کا جواب دینا ضروری ہو تو باقاعدہ مشاورت کے بعد پارلیمنٹ کے اندر دیا جائے، نہ کہ تماشا لگا کر تالیاں بجوانے کی خواہش میں ہر شام میڈیا پر بیٹھ کر اپنی دھنائی کرائی جائے۔ حکومت کی خاموشی سے جہاں اپوزیشن کا چلانا کم ہوگا، وہیں حکومت کو بھی سکون سے کام کرنے کا موقع ملے گا۔ پارلیمنٹ میں جواب دینے کی روایت سے یہ ادارہ بھی مضبوط ہوگا جس کا وعدہ خود عمران خان نے اپنے منشور میں عوام سے کر رکھا ہے۔ دوسرا نقطہ ہے معاشیات۔ اس معاملے میں حکومت کے اوسان خطا ہو چکے ہیں۔ اس کے پاس عوام کو بتانے کے لیے کچھ ہے، نہ لائے عمل کے طور پر کوئی پالیسی۔ اس بوکلاہٹ میں اسے یہ بھی سمجھ نہیں آ رہا کہ پاکستان کا مسئلہ صرف ٹیکس اکٹھا کرنا نہیں بلکہ معاشی سرگرمی کا فروغ بھی ہے۔ ملک میں صنعتی اور زرعی پیداوار بڑھانے کے لیے یہ اب بھی بہت کچھ کر سکتی ہے۔ مقامی مشینری استعمال کرنے والی چھوٹی صنعتوں کے فروغ کے لیے اگر حکومت صرف شرع سود کو نصف کر ڈالے تو 1 سال کے اندر اندر بہت کچھ ہو سکتا ہے۔ اسے یہ بھی سمجھنا ہے کہ پاکستان جیسے ملک سے برآمدات اسی وقت بڑھ سکتی ہیں جب یہاں کی مقامی آبادی کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے کام کیا جائے۔ اس کے لیے لازمی ہے کہ مقامی صنعتی ڈھانچے کے ساتھ ساتھ کارخانہ دار اور تاجر کے درمیان لین دین کے معاملات کو درست کیا جائے۔ اس وقت مقامی صنعت ہماری تجارتی شعبے کی خراب کاروباری ساکھ کی وجہ سے پوری طرح کام نہیں کر پا رہی۔ اگر یہ معاملات ٹھیک ہو جاتے ہیں
تو کچھ ہی عرصے میں ملک کا درآمدی بل خاطر خواہ طور پر نیچے آ سکتا ہے۔ ان معاملات کو ٹھیک کرنے کے لیے حکومت کے پاس کرنے کو بہت کچھ ہے، اور یہ سب کرنے کے لیے پیسے کی نہیں صرف کام کرنے کی ضرورت ہے۔ عدالتی نظام کی اصلاح تیسرا نقطہ ہے۔ اس کے لیے قانون سازی کی ضرورت ہے تاکہ ہماری عدالتوں میں معاہدے نافذ کرائے جا سکیں۔ دنیا کے ترقی یافتہ ملکوں میں کاروباری لین دین کے معاملے کو نمٹانا عدالتوں میں پہلی ترجیح قرار پاتا ہے، مگر ہمارے ہاں لین دین کا مقدمہ دہائیوں چلتا رہتا ہے۔ اس کے لیے حکومت کو قانون میں تبدیلی کے ساتھ ساتھ عدلیہ کے ساتھ مل بیٹھنا ہے تاکہ ملک کو واقعی کاروبار کے لیے موزوں بنایا جا سکے۔ مؤثر عدالتی نظام بھی تو تبدیلی کے منشور کا نقطہ ہے۔ اگر حوصلہ ہار کر بیٹھی تحریک انصاف اسے یاد کر لے تو اس کام کے لیے بھی اسے پیسے کی ضرورت نہیں۔ اگر اپوزیشن کے ساتھ تعلقات میں تلخی کم کر لی جائے تو یہ کام بآسانی ہو سکتا ہے۔ بلدیاتی نظام حکومتی لائے عمل کا چوتھا نقطہ ہونا چاہیے۔ پنجاب میں مسلم لیگ نون کے بنائے ہوئے بلدیاتی نظام کو ختم ہی ہو جانا چاہیے تھا، لیکن اس کے خاتمے کے بعد نئے نظام کا قیام ضروری ہے۔ یوں بھی بلدیاتی اداروں کے ذریعے عوام کو طاقتور بنانا بھی تحریک انصاف کے منشور میں شامل ہے۔ یہ وہ واحد نقطہ ہے جس پر واقعی کچھ کام ہوا ہے، اور ایک طاقتور بلدیاتی نظام کا قانون بھی پنجاب اور خیبر پختونخوا میں منظور ہو چکا ہے۔ اگر آئندہ 6 ماہ میں اس نظام کے تحت الیکشن کرانے کا آغاز کر دیا جاتا ہے تو نیچے کی سطح تک تبدیلی محسوس ہونے لگے گی۔ جب لوگوں کے کام ہو رہے ہوں گے تو شاید وہ معاشی مشکلات کچھ آسانی سے جھیل سکے۔ پانچواں اور آخری نقطہ ہے بیوروکریسی۔ یہ طے شدہ بات ہے کہ ملک میں رائج بیوروکریسی کا نظام عوام کی ضروریات، جدید عہد کے تقاضوں اور ہمارے تعلیمی نظام سے متصادم ہے۔ بیوروکریسی میں تبدیلی کے لیے کئی رپورٹس تیار ہیں، اور جدید ترین رپورٹ ڈاکٹر عشرت حسین نے تیار کی ہے۔ اس رپورٹ کو عام کر کے اور اس پر مباحثہ کرا کے بیوروکریسی میں دور رس اصلاحات کی جا سکتی ہیں۔ اگر یہ اصلاحات کر لی جائیں تو ان کے ثمرات زیادہ سے زیادہ 2 سال میں سامنے آنے لگیں گے۔ یہ 5 نکاتی ایجنڈا میرا نہیں، خالصتاً تحریک انصاف کا اپنا بنایا ہوا ہے۔ اس کے منشور کا حصہ ہے، اور اس پر عمل درآمد کے لیے کوئی سرمایہ بھی نہیں چاہیے۔ اندھیرے میں ٹامک ٹوئیاں مارتی یہ حکومت اگر اپنے منشور پر ہی نظر ڈال لے تو اسے راستہ دکھائی دے جائے گا۔